الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إنا فتحنا لك فتحا مبينا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين لهبطوا قلم بدون ترى وجود الكتاب گنبد آبگین رنگ تیرے محیط میں حباب عالم آبم خاک میں تیرے ضرور سے فرو نرین کو دیا تونے تلو یا آفتاب شوقت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے اس سے مراد یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان والے اگر ہتھکڑیاں پہنی ہو تو تب بھی لبیک اگر تھانے میں ہو تو تب بھی لبیک اگر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہو تب بھی لبیک اگر ایف آئی آر کٹی ہو تب بھی لبیک اگر فوج شیڈول لگے ہو تب بھی لبیک اگر شیل برس رہے ہو تب بھی لبیک سینوں پہ گولیاں کھا رہے ہو تب بھی لبیک اور کریم پر ٹھپا لگا رہے ہو تب بھی لبیک اس کا مطلب ہے تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے عقل غیاب و جستجو عشق حضور و اضطراب اور شاہ صاحب نے بھی فرمایا بڑی خوبصورت بات کہ ساڈے ایسپا سے سکتا نہیں کہہ سکتے ساڈے ایسپا سے قادیانیہ دے بھائی کہ ایسپا سے یہودیاں دا جوائی کہ اسی وچکار حق دا عالم لے کے کھڑے ہوئے ہاں اور اسی دس بھی رہے ہاں کہ نہ اسی نسل آ رہے ہاں تے نہ اسی پیچھے بھجن آ رہے ہاں تے نہ پیچھے ہٹن آ رہے ہاں بلکہ ہور تہاڈا پسٹل گول کرن آ رہے ہیں انشاءاللہ دا پہلے والے اور جڑے کہنے کہ جناب آپ معیشت کیسے چلائیں گے میں نے ان سے سوال کیا کہ معیشت پہلے تو یہ پوچھو کہ تباہ کس نے کی ہے پہلے یہ بتاؤ کہ ملک و ملت کو مقروض کس نے کیا ہے پہلے یہ بتاؤ کہ جناب اس وطن کو کس کی عیاشیوں نے مقروض کیا ہے کس کی بدماشیوں نے مقروض کیا ہے اس وطن کو 75 سال کس نے سود کھلایا ہے اس وطن کو 75 سال کس نے امریکہ نیٹو چائنا روس اور ان کے دروازوں پر کھڑا کیا ہے آئی ایم ایف کا بھکاری بنایا ہے اس کو 75 سال جن چوروں نے لوٹا ہے جن ڈاکوؤں نے لوٹا ہے اب جیسے کمپین کا وقت ختم ہونے والا ہے انشاءاللہ ان کا بھی وقت پاکستان سے ختم ہونے والا ہے میں رستے میں دیکھ رہا تھا وہ لوگ جو کل عمران خان کی تصویر ساتھ لگا کر نعرہ لگا رہے تھے کہ ہم تبدیلی لے آئے ہیں ہم تبدیلی لائیں گے ہم جنون کے ساتھ ہیں آج میں ان کی تصویریں اس شریف برادری کے ساتھ دیکھ رہا ہوں جنہوں نے جناب پچھلی 3 دہائیوں سے اس ملک کو لوٹا میں نے کہا اقبال یہ کیا بات ہے اقبال کہتا ہے تو بدل گیا تو بہتر کے بدل گئی شریعت اقبال کہتا ہے چنگا ہویا تو حق آئے رستے پہ نہیں آیا تو دا فلیکسیبل قسم دا آدمی کبھی عمران پہ تھلے کبھی بلاول پہ تھلے کبھی زرداری پہ تھلے کبھی تین پہ کبھی شیر پہ کبھی بلے پہ تو حق آئے رہا نہیں کرو سکتا اقبال کہتا ہے تو بدل گیا تو بہتر کہ بدل گئی شریعت کہ معافے کے تدروا نہیں دین شہبازی اقبال کہتا تو بدیرا بدیرا جنا چھوڑیا اوتھے دانا کھاتا او چھوڑیا اوتھے دانا کھاتا او چھوڑیا کبھی جناب نون دی پلیٹ کھاتا کبھی جناب بریانی دی زمین ویچا کبھی جناب کیمے دے نام دی زمین ویچا اقبال کہتا نہیں ہے موافق شاہین نہیں ہے موافق دین شہبازی اقبال کہتا کہ بٹیریاں پہ موافق کبھی شاہین دین نہیں ہو سکتا چڑے جناب سینے